जनाब स्पीकर, आइंदा माली साल में ज़राअत, लाइफ स्टॉक और आबपाशी के सेक्टर्स के लिए मजमूई तौर पर तरक्याती मद में 123 अरब रुपए और गैर तरक्याती मद में 56.2 अरब रुपए के फंड्स मुख्तस किए गए हैं। ज़राअत हमारी मईशत की रीढ़ की हड्डी है। कोई शक नहीं कि किसान की खुशहाली मुआशी तरक्की की ज़मानत है। हमने जब इक़्तिदार संभाला तो ज़राअत का शोबा और किसान मायूसी और हुकूमत की अदम तवज्जो का शिकार थे। हमारी हुकूमत ने फार्मर सेंट्रिक अप्रोच अपनाई, मसाइल में घिरे किसान को जदीद ज़राअत की तरफ लाए और इस्तेहसाली हथकंडों से हमेशा के लिए निजात दिलाने की इनकलाबी सोच पर अमल दरामद का फ़ैसला किया। माली वसाइल की तरसील और जदीद ज़रई मशीनरी और आलात रियायती नरखों पर फराहम करने के इनकलाबी मंसूबे शुरू किए। आइंदा 2-3 सालों में इसके समरात किसान और पूरे ज़रई शोबे को मिलेंगे। माली साल 2024-25 की तरह आइंदा माली साल में भी ज़राअत के शोबे की तरक्की के लिए 80 अरब रुपए के खतीर फंड्स मुख्तस किए गए हैं, जो मौजूदा माली साल से 24% ज़्यादा हैं। हमारी हुकूमत ने 2024-25 में ज़रई पैदावार को फ़रोग़ देने और जदीद मशीनरी तक किसानों की रसाई को मुमकिन बनाने के लिए ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम का आगाज़ किया, जिसके तहत 9,500 किसानों को 9.7 अरब रुपए की सब्सिडी से ट्रैक्टर्स की सस्ते दामों फराहमी को यकीनी बनाया गया। ज़रई शोबे के अलावा ये स्कीम माहौलियाती आलूदगी पर काबू पाने के लिए भी फ़ायदेमंद साबित हुई। चुनांचे स्कीम को जारी रखते हुए अगले माली साल में 5.5 अरब रुपए की लागत से इस स्कीम के फ़ेज़ 2 का इजरा किया जाएगा। अलावाज़ी इस बजट में वज़ीर आला पंजाब की जानिब से हाई पावर ट्रैक्टर प्रोग्राम के नाम से एक नए प्रोग्राम का इजरा किया जा रहा है, जिसके लिए अगले माली साल में 10 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। मौजूदा माली साल में शुरू की गई किसान कार्ड और सोलराइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर ट्यूबवेल स्कीमों की किसान भाइयों में शानदार पज़ीराई को मद्देनज़र रखते हुए इन स्कीमों को आइंदा माली साल में भी जारी रखने का फ़ैसला किया गया है, जिनके लिए बिल तरतीब 6.3 अरब रुपए और 8.7 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। यहाँ ये बताना भी मुनासिब होगा कि साल 2024-25 में पंजाब भर के तकरीबन 10 लाख छोटे किसानों को किसान कार्ड के ज़रिए 106 अरब रुपए से ज़ायद मालियत के बिला सूद ज़रई कर्ज़े फराहम किए गए, जिनका मकसद किसानों के लिए बरवक्त बीज, खाद और दीगर अशिया के हसूल से ज़रई पैदावार में इजाफा मुमकिन बनाना है। रिवाइवल ऑफ सिट्रस सेक्टर प्रोग्राम के लिए अगले माली साल में तकरीबन 1 अरब रुपए की खतीर रकम मुख्तस की जा रही है, जिसका मकसद न सिर्फ पंजाब में कीनों की पैदावार में इजाफा बल्कि बैनुल अक़वामी सतह पर इसकी बरामदात बढ़ाना भी है। आइंदा माली साल में पंजाब में ज़रई मकासद के लिए पानी के ज़खायर की तामीर और तहफ़्फ़ुज़ और उनके मौसर इस्तेमाल को यकीनी बनाने के लिए 8 अरब रुपए की लागत से CM's पंजाब फॉर वाटर एफिशिएंट एग्रीकल्चर 2025-27 का मंसूबा भी शुरू किया जा रहा है, जिसके तहत 1200 खाला जात की पुख्ता लाइनिंग की जाएगी। मज़ीद 9 अरब और 7 अरब की लागत से CM पंजाब हाईटेक फार्म मैकेनाइजेशन फाइनेंसिंग, एग्रीकल्चरल फार्म मैकेनाइजेशन प्रोजेक्ट और प्रोग्राम के मंसूबे भी मुतारिफ करवाए जा रहे हैं। इन दोनों मंसूबों के तहत सुपर सीडर, कंबाइन हार्वेस्टर, राइस ट्रांसप्लांटर, बेलर जैसी जदीद ज़रई मशीनरी दरामद और मुकामी तौर पर ख़रीदारी के लिए किसान
بھائیوں کو بلا سود قرضے اور سبسڈی مہیا کی جائے گی۔ یہ امر بھی قابل ذکر ہے کہ ہماری حکومت مالی سال 2024-25 میں کسان بھائیوں کے لیے 60% سبسڈی دے کر 3000 سپر سیڈرز کی خریداری کو یقینی بنایا، جن کی وجہ سے نہ صرف سٹیبل برننگ کے ذریعے ماحولیاتی آلودگی کی روک تھام میں مدد ملی بلکہ زرعی پیداوار میں اضافہ بھی ممکن ہوا۔ اس کے ساتھ ٹرانسفارمیشن آف ایگریکلچر ان پوٹھوہار کے نام سے ایک نئی اسکیم بھی بجٹ کا حصہ بنائی جا رہی ہے۔ 7 ارب روپے کی لاگت سے شروع کی جانے والی اس اسکیم کے تحت پوٹھوہار کے ذمہ داروں کے لیے جدید آبپاشی نظام، سولر پمپس، چھوٹے ڈیموں اور جدید تربیت کی فراہمی سے اعلیٰ منافع بخش فصلوں کی کاشت کو یقینی بنایا جائے گا۔ قدرتی آفات اور ماحولیاتی تبدیلیوں کے نتیجے میں ہونے والے زرعی نقصانات سے کسانوں کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے فصل بیمہ اسکیم کے تحت مالی سال 2025-26 میں 1.5 ارب روپے کے فنڈز مختص کیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ زرعی کھالوں، ڈرپ اریگیشن اور سولرائزیشن کے جاری منصوبہ جات کے لیے بھی 14 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ جناب اسپیکر، مال مویشی ہماری دیہی معیشت کا بنیادی جز ہیں۔ معیشت میں اس شعبے کی اہمیت کے پیش نظر آئندہ مالی سال میں 6 ارب روپے کی لاگت سے مویشیوں کی پیداوار بڑھانے کے لیے ہرڈ ٹرانسفارمیشن پروگرام متعارف کروایا جا رہا ہے۔ 2 ارب روپے کی لاگت سے حکومت ایسے زونز قائم کر رہی ہے جہاں فٹ اینڈ ماؤتھ ڈیزیز پر مؤثر کنٹرول حاصل ہوتا ہے۔ ڈیری اور پروٹین فارمنگ سے منسلک برآمدات میں مزید اضافہ ہو سکے۔ اسی طرح 4.4 ارب روپے کی لاگت سے پہلی دفعہ سی ایم پنجاب لائف سٹاک کارڈ اسکیم کے نام سے متعارف کرائی جانے والی مویشی پال کسان 2 اسکیم کو مالی سال 2025-26 میں بھی 1 ارب روپے کے فنڈز کے ساتھ جاری رکھا جا رہا ہے۔ سال 2024-25 میں اس اسکیم کے تحت 14,000 چھوٹے اور درمیانے درجے کے کسانوں کو 27,000 روپے فی جانور کے حساب سے 1 ارب 26 کروڑ روپے کے قرضے فراہم کیے گئے۔ جناب اسپیکر، آپ جانتے ہیں کہ نہری نظام پنجاب کی زرعی معیشت میں بنیادی اہمیت رکھتا ہے۔ آئندہ مالی سال میں آبی وسائل کی ترقی، نہری ڈھانچے کی بحالی اور ری ماڈلنگ کے لیے حکومت پنجاب نے مختلف منصوبے تجویز کیے ہیں۔ آئندہ مالی سال 2025-26 میں 25 ارب روپے کی خطیر رقم 3 وسیع البنیاد منصوبوں کے لیے مختص کی جا رہی ہے، جن میں اسٹیبلشمنٹ آف واٹر ریزروائرز، واٹر کنزرویشن اینڈ واٹر یوز ایفیشنسی، واٹر انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ اینڈ اسٹیبلشمنٹ آف واٹر سٹوریج جیسی جامع اور مفصل اسکیمیں شامل ہیں۔ ان کا مقصد پانی جیسے قیمتی وسیلے کو تحفظ اور اس کے کفایت شارانہ استعمال کو یقینی بنانا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ پروگرام دیہی علاقوں میں نہری پانی کی فراہمی کے نظام کو جدید خطوط پر استوار کر کے زرعی معیشت میں بہتری لانے میں بھی مددگار ثابت ہوگا۔ مزید برآں پچھلی 6 دہائیوں سے نظر انداز شدہ لنک کینالز کی بحالی نو اور ری ماڈلنگ کی ضروریات کو بھی اس بجٹ میں خصوصی اہمیت دی گئی ہے۔ اس سلسلے میں رسول قادرآباد لنک نہر کی ری ماڈلنگ کے لیے تقریباً 1 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ علاوہ ازیں قادرآباد بلو کی لنک نہر کی بحالی اور دیگر ترجیحاتی نہروں کی لائننگ کے لیے اس بجٹ میں مجموعی طور پر 1 ارب 20 کروڑ روپے کی رقم مختص کی گئی ہے۔ اسی طرح قصور اور پنڈوں کی ڈویژن میں پانی کی کمی پوری کرنے کے لیے نیو راوی سائفن کی تعمیر کا منصوبہ بھی تجویز کیا گیا ہے، جس کے لیے اس بجٹ میں 9 ارب کا تخمینہ لگایا گیا ہے۔ ضلع راولپنڈی میں 2280 ایکڑ تک زرعی زمین کو سیراب کرنے کے لیے 8256 ایکڑ فٹ کی گنجائش کے حامل پری سیدہ ڈیم کی تعمیر کے لیے بھی مالی سال 2025-26 کے بجٹ میں
4.2 अरब रुपए का तखमीना लगाया गया है।